السلام علیکم دوستو، میں استیک بلوچ تساں دے پے میرے یوٹیوب چینل میں دے اپنے نام تے۔ دوستو امید کرنا سارے دوست بخیر ہو اف نال ہو سو، اللہ تعالی تو سارے دوستو کو ہمیشہ خوش رکھے سلامت رہو۔ پیارے دوستو، اج میں تو کو ایک انٹرسٹنگ مزیدار ویڈیو بنانا پیا، مزیدار ویڈیو تھی ونالی ہے۔ اج دی ویڈیو تساں اینڈ تک دیکھ سو تو کو مزہ آوے سی، اور تساں اے تفصیلات پورے نال آگاہ تھی سو کہ کیری وجہ کنے میں ویڈیو بنانا پیا۔ اج دی ویڈیو پوری تساں دیکھ سو، جو تھمبنیل تے تساں دیکھ کے تو کو اندازہ تھی گیا، اون دی تفصیل تو کو میں آگاہ کرنا، تساں اینڈ تک ویڈیو دیکھ سو۔ جڑے دوست نوے ہیں یوٹیوب چینل تے، انہاں سارے کنے گزارش ہے کہ گھنٹے دے نشان کو دبا دیو، چینل کو سبسکرائب کر گنو تاکہ میں جڑی ویڈیو اپلوڈ کراں دی نوٹیفیکیشن تساں تک پہنچے اور میں کو تھوڑا جہا سپورٹ تھی وے۔ دوستو اج دی جڑی ویڈیو ہے او این حوالے نال ہے کہ فلپائن دے وچ ایک انوکھی تھئی شادی اور انوکھا محبت ہے، انوکھی شادی انوکھا محبت، این چیز دامہ تو کو دکھ رہے پوری کہانی دے سنا تو خود اندازہ لاگ ان سو تو پتہ چل سی کہ واقعی انوکھا شادی تھا ہے، انوکھی محبت ہے یہ یا کہنا۔ پہلے تو سن ایک گنو کہ موسم، پہلے تو سن ایک گنو کہ سارے چوٹی زرین سارے شہر ضلع ڈیری خان دے وچ موسم خوشگوار بنیا کھڑے، اور بادلیں دی بالکل گرج چمک دے نال جی میں سمجھو کہ بارش تھی ون والی ہے یا آن والی ہے، امکانات ہیں پہ بارش دے، اور مزیدار خوبصورت موسم بنیا کھڑے چوٹی زرین نیو سٹی دے وچ میں ٹائم موجود ہاں، اور لوکیشن تو سارے کینو بہت اچھا خوبصورت ماحول بنیا کھڑے۔ اچھا دوستو، وقت کو ٹائم کو بچے دے ہوئے میں تو کو پوری تفصیل نال آگاہ کرنا، فلپائن دے وچ، فلپائن دے وچ جرنا 78 سالہ ایک بزرگ ہے، بڈھڑا ہے شخص ہے، لیکن سارے جڑے پاکستانی سارے بڈھڑے بزرگ ہوندے ہیں، غریب ہوندے ہیں، شریف ہوندے ہیں، اوویں لکا ٹیکی ودے ہوندے ہیں، بالکل چیل نہیں وئی ودے ہیں، اتھوں والے جڑے پیسے والے رئیس ہیں نا جڑے امیر ہیں وہ تو بالکل فٹ ہیں، ان کو اساں اپنی زبان وچ بڈھڑا دے پیو لیکن بڈھڑا ہے کہنا ایں نظر دے، تے او ہے 78 سالہ، لیکن اون دی جڑی محبت ہے ایک انجی لڑکی نال محبت ہے جڑا کہ اون کنے 60 سال چھوٹی ہے، یعنی کہ 18 سال دی ہے، 18 سال دی ہے جڑا اے 78 سال، 78 سال دے بڈھڑے نال لڑکی شادی کیتے او 18 سال دی، انہاں دی کیویں شادی تھی کیویں محبت تھی اے پوری تفصیل میں تو دساں۔ چھوئے رہے 15 سال دی چھوئے رہے، انہی دا جرنا اون بڑھڑے نال واپت ہے ملاقات جو تھئیے، چھوئے 15 سال دی ہے او تو ہیں، مطلب 78 سال کے 3 سال کٹا او 75 سال دی ہے، 75 سال دا ہاں بڑھڑا، 75 سال دا ہاں چھوئے 15 سال دی، انہی دی ملاقات تھئیے ایک ڈنر دے ہوتے ہیں جی، تھاں مطلب کچھ جوس چاول جی میں بوتل جی میں ہوندے اتھاں بین کے کڑھائی مرائی جی میں کھا دینے اتھاں، انہی دی ملاقات تھئیے، ملاقات دے دوران دوستی تھئیے اپتے دوستی انہی دا 3 سال پورا رہ گئے، پورے 3 سال ایک بن دوست رہ گئے، دوست رہ گئے، دوستی اچ انہیں کو محسوس تھا کہ اساں تو محض بنے صرف اپ ایک بے دے واسطے سے، کیونکہ ایک بے کو پرکھی نے جانی نے نے سوچے کہ اساں ایک بے دے واسطے بنے سے کیوں نہ ایک بے نال شادی کر گنو، کہانی ایویں ہے، لیکن اوندا برعکس تسا دیکھو بے طرح میں ہے، لیکن لوگ جڑے نہ ہوندے لالچی ہیں، اکثر لوگ مردے پیسے دے ہوتے ہیں ہوسی اونکنے، ویسے وہ بڑھا جڑا نہ 78 سالہ جڑا بزرگ ہے او پیسے والا ہے، لگدا ایویں پیسے والا بزرگ رہی سے، تے انہیں محبت، محبت اج کل محبت ہے کہ نہ سب پیسہ جڑا نہ محبت ہے، باقی محبت اصلی محبت ہے کہ نہ، اچھا انہیں آپتے چ اپنا وہ کمپرومائز کر کے دے وعدے وٹے کر کے دینے، انہیں آپتے چ ایک ہی تھا کہ اساں نکاح کرن دے سے شادی کرن دے سے، ٹھیک ہے دوہے راضی تھی گئے وال گھر ہیں، آپتے ماپیو کو انہیں آپ دوہے دے والدین کو پتہ لگ گیا، انہیں جڑا نہ ایک بنا راضی تھی گئے دوہے خاندان راضی تھی گئے بھائی ٹھیک ہے نکاح تھی نہ پہ شادی تھی نہ پہ کوئی مسئلہ کہ نہیں سب کوئی اعتراض کہ نہیں کر دیو شادی، انہیں سے ہی کر گئے تھے فلپائن دے وچ شادی، چھوئر تے بڈھڑا چھوار تے کہنا بڈھڑا 78 سالہ جو ہے، اچھا انہیں آپ تے شادی کی تے چھوئے اندھا نہ ہوئے رشید، اور اندھا نہ ہوئے جرہ دل ہے، اندھا نہ ہوئے مہنگا کوپ، اور مہنگا کوپ اندھا نہ ہوئے، اور جرہی لڑکی ہے اندھا نہ ہے لڑکی میں کو لگتے مسلمان ہے، اندھا نہ ہوئے حلیمہ عبداللہ، انہیں آپ تے شادی نکاح وغیرہ کر کے وہ آج اپنا اتھو محبت دی شادی کر رہے ہیں، اور رشتہ محبت دی شادی کر کے وہ اپنا نکاح کر کے شادی کر کے اپنا زندگی بسر کر رہے ہیں، یہ چیز دا نوکھا میں یہ چیز کو آدھا پیاں کہ 78 سال کو تو 18 سال کو فرق ہے، 15 سال دی ہے، اور وہ جرنا بڑھلا جرنا ہا وہ 75 سال دا، ٹھیک ہے نا، انہیں دی آپت محبت ہے یہ شادی تھی گئے کی میں محبت ہے یہ، میں کوئی چیز دوسرا سمجھاؤ کومنٹ دے وچ، لیکن ویسے ایک چیز صحیح کتنے نکاح کتنے نکاح کوئی مسئلہ کرنی سارے اسلام وچ او جائز ہے نکاح کرو، لیکن ایویں آوارہ گردگی نہ کرو، لیکن او ٹھیک ہے جائز کم کتنے شادی کتنے، لیکن یہ چیز کو تساں دیکھو سی نا وجہ کیا ہو سی، مسئلہ کیا ہو سی کہ 18 سالہ لڑکی
78 سالہ بڑھڑے نال شادی کرنی پی ہے وجت خوشی تے وجہ کیا ہے میکو تیویں لگ دے جویں اج کل حالات ہو جے ہیں ہر جگہ ہر ملک وچ ہر کنٹری وچ یہ حالات بنے کھڑن جے کنے پیسہ ہے چوری مردیاں پیسے دے اوتے جے کنے پیسہ ہے ہون دے پچھو کوئی مسئلہ کنی تے میکو لگ دے بڑھڑے کنے پیسہ ہا بھلا ای اپنے اودا جڑا بھتریجا نا بڑھڑے دا بھتریجا او تے حلیمہ کو محبت تھئی ہے میرے چاچے نال میرے چاچے کو کنا ہے بھلے میرے چاچے دا کوئی شادی پہلا کنا ہے بس ہند نال شادی کیتی سی 78 سال دے وچ او کوئی شادی پہلے کنی کہ اے پہلی شادی حلیمہ نال جڑی شادی کیتی سی پہلی شادی ہے مطلب او دن حلیمہ کو محبت تھئی ہے ایندا وجہ تو ہوسی حلیمہ کو محبت تھئی ہے محبت کیڑی شے کنے تھئی ہے کیڑی چیز تے محبت تھئی ہے کیڑی شے کو پسند آ گئی محبت تھئی ہے نال انے شادی کر گئے چلو ویسے تو اچھا تھی گیا نے شادی کیتے نکاح کیتے باقی تو میرے کو کومنٹ دسے سو کیویں تھے وجہ دسے سو اندازہ لے سو مک دسے سو باقی ملسوں نیکسٹ اچھی ویڈیو تے فی الحال اجازت اللہ حافظ